بسم اللہ الرحمن الرحیم، سویڈن سے عارف محمود کسانہ کا سلام قبول کیجیے۔ مجھے دلی مسرت محسوس ہو رہی ہے کہ آج ایک ایسی عظیم شخصیت کے بارے میں مجھے کچھ کہنے کا موقع مل رہا ہے کہ ہزاروں میل دور ہونے کے باوجود ان کی خدمات کا میں معترف ہوں، اور انہوں نے جو عظیم وہاں کام کیے ہیں ان کی صدائے بازگشت یہاں تک بھی پہنچی ہوئی ہے۔ جناب چودھری مسعود احمد صاحب، جنہوں نے تعلیم اور معاشرتی اصلاح کے لیے خطۂ جموں میں جو کچھ کام کیا ہے وہ ایک تاریخ کا حصہ ہے، اور ان کی انہی خدمات کی وجہ سے کئی لوگ انہیں جموں کا سر سید بھی کہتے ہیں، اور شاید وہ درست کہتے ہوں، کیونکہ جموں وہ سرزمین ہے جس سے میرے آبا و اجداد کا تعلق تھا، اور اس مٹی سے میرا بھی خمیر اٹھا ہے، اور میرے دل میں بھی اس سرزمین کے لیے، وہاں کے لوگوں کے لیے بے پناہ محبت ہے، اور اسی جذبے کے تحت میں وہاں کی جو عظیم شخصیات ہیں، وہاں پہ جو کام ہو رہا ہے اس کو بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہوں۔ تعلیم ایسا ایک شعبہ ہے کہ جو کسی بھی ملک اور معاشرے کی ترقی میں نہایت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ سماجی بہبود، لوگوں کے دکھ درد کو دور کرنا، انہیں سہولتیں فراہم کرنا، یہ انسانیت کا ایک عظیم فریضہ ہے، اور جو لوگ تعلیم اور سماجی بہبود کے شعبہ میں کام کرتے ہیں ان کا قدر و منزلت پوری دنیا میں کی جاتی ہے۔ میں جس ملک میں بیٹھا ہوں، سویڈن، یہ کوئی 100-150 سال پہلے اتنا ترقی یافتہ ملک نہیں تھا، لیکن آج وہ ایک ترقی یافتہ ملک اور ایک بہترین فلاحی مملکت ہے۔ وہ اسی وجہ سے ہے کہ تعلیم اور سماجی بہبود کے شعبے میں یہاں کے لوگوں نے بے پناہ کام کیا، اور آج سویڈش معاشرے کو اس مقام پہ لا کھڑا کیا کہ دنیا اس کی مثال دیتی ہے۔ جموں کشمیر کے خطہ میں تعلیم اور سماجی بہبود کے لیے جناب چودھری مسعود احمد صاحب نے جو خدمات سر انجام دی ہیں وہ تاریخ کا ایک حصہ ہے۔ پولیس آفیسر ہونے کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپنی جو فرائض منصبی بھی سر انجام دیے، لیکن دوسرے لوگوں کی جو دکھ درد ہیں، ان کے مسائل ہیں، ان میں تعلیم کے فروغ کے لیے جو انہوں نے کوشش کی، یہ انتہائی قابل ستائش ہے۔ بہت سے اور لوگ بھی ہوں گے جو اعلیٰ عہدوں پہ فائز ہیں، لیکن لوگ اپنے لیے جیتے ہیں، اپنے خاندان کے لیے جیتے ہیں، اپنے بچوں کے لیے جیتے ہیں، اور پھر اس دنیا سے چلے جاتے ہیں۔ لیکن جو لوگ دوسروں کے جو ہے وہ دکھ درد کو محسوس کرتے ہیں، وہ یہ چاہتے ہیں کہ معاشرے کے باقی لوگوں میں بھی جو ہے وہ تعلیم عام ہو، جو سماجی مسائل ان لوگوں کے حل ہوں، وہ ایک خوشحال زندگی بسر کریں، وہ انتہائی قابل تعریف ہیں۔ اور چودھری مسعود احمد صاحب نے وہاں پہ جو ٹرسٹ کی صورت میں وہاں پہ جو تعلیمی ادارہ قائم کیا ہے، وہاں پہ بچوں کو رہنے کے لیے جو سہولتیں میسر ہیں، میں ان کا بے پناہ جو ہے وہ معترف ہوں۔ شاید اس طرح کا جو ادارہ یہاں یورپ میں بھی اس کی ایسی مثال نہ ملے۔ اور اس کے ساتھ انہیں جو اپنے ساتھیوں کا تعاون ہے، چودھری حمید صاحب ہیں، ان کی خدمات کا بھی میں بہت معترف ہوں۔ انہوں نے وہاں پہ جو سماجی بہبود کے لیے، تعلیم کے لیے اس کے ساتھ مل رہے ہیں، اور میں جناب طارق ابرار صاحب کا بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے یہ مجھے موقع فراہم کیا ہے کہ وہ آج کے اس دن کی مناسبت سے میں چودھری مسعود احمد صاحب کو کچھ خراج تحسین پیش کر سکوں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں مزید توفیق دے کہ وہ وہاں پہ تعلیم اور سماجی شعبہ میں ترقی کے لیے، انقلاب کے لیے جو ہے وہ کوششیں وہ جاری رکھیں، اور ان کی یہ خدمات تاریخ کا ہمیشہ حصہ رہیں گی۔ اور میری جانب سے چودھری مسعود احمد صاحب کو، چودھری حمید صاحب کو، آپ تمام دوستوں کو جو ہے میں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں۔ السلام۔